والآقبت للمتقين الحمد لله منشي الخلق من عدمي ثم الصلاة ولا المختار في القدم والآلي والصحبي ثم التابعين لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله المولانا العظيم منبر رسول پر رونق افروز سرمایہ اہل سنت بابا قوم و ملت محسن اہل سنت حضرت علامہ و مولانا الحاج الشاہ حافظ و قاری محمد احترام عالم صاحب مصباحی عزیزی دامت برکاتہم عالیہ خطیب و امام دربار علی شاہ مسجد حضرت مولانا حافظ رئیس صاحب قبلہ مجز اللہ النورانی مولانا شہاب الدین صاحب مجز اللہ العلی مولانا حافظ و قاری عرفان نجمی صاحب اور دیگر معززین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بلند آواز سے بارگاہ نبی میں درود و سلام پیش کریں پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک وعلى آلک واصحابک واصحابک یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ مداح الحبیب مولانا جمیل الرحمن قادری علی رحمت عرض کرتے ہیں کہ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ اور محمد کا رسولوں میں ہے جیسے مرتبہ اعلیٰ ہے افضل اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا ہے افضل اولیاء میں یوں ہی رتبہ غوث اعظم کا اور مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو اے میرے مرید مت ڈرنا اے میرے مرید مت گھبرانا آپ ہمیشہ یہی کہتے رہتے تھے کچھ پیر تو ڈراتے ہیں میرے غوث پاک بشارتیں دیتے تھے کہتے مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم کا اور کچھ ایک ہم ہی نہیں اس آستانے پاک کے کتے کچھ ایک ہم ہی نہیں اس آستانے پاک کے کتے زمانہ پل رہا ہے کھا کے ٹکڑا غوث اعظم کا زمانہ پل رہا ہے کھا کے ٹکڑا غوث اعظم کا اور عزیزو کر چکو تیار جب میرے جنازے کو تو لکھ دینا کفن پہ نام والا غوث اعظم کا فرشتے قبر میں جب مجھ سے پوچھے گے تو کہہ دوں گا کہ طریق قادری ہوں نام لیوا غوث اعظم کا اور پھر فرشتوں سے ملاقات ہو جائے گی نا پہچان ہو جائے گی نا قیامت کے دن فرشتے کیا کریں گے ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کدھر ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا کدھر ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم کا اور پھر فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے ارے فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوث اعظم کا میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں میں اپنی گفتگو کی ابتدا حضور
سرکار مدار پاک رحمت اللہ علیہ کی ایک حکایت سے کرنا چاہتا ہوں۔